नासरी कि हम मिलकर आपके नाम को जलाल दें, आपके नाम की हमदो सना करें यसु नासरी, क्योंकि फकत आपका नाम सबसे आला है। आप तो शाह अजीम, आप शाह तबीब, आप बादशाहों के बादशाह, आप खुदावंद के खुदा हैं यसु नासरी, आप अल्फा और ओमेगा हैं यसु नासरी, आप अव्वल और आखिर है यसु नासरी। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। एलोहीम खुदा यसु नासरी, अपना दाहिना हाथ बढ़ाना यसु नासरी, एक एक दाने के रूह को आज छू लेना, अपने रूह का जुगना मसा अता करना यसु नासरी, ताकि एक एक जान एक एक रूह आज आपके कलाम के सैर होती चली जाए यसु नासरी। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। पाक खुदा यसु नासरी जी, मीटिंग के शुरू से एंड तक हमारे साथ होना, हमें लफ्जों की तरतीब अता करना यसु नासरी जी। आज हम जो भी गाएं बजाएं आपकी पाक मर्जी के मुताबिक हो यसु नासरी। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। पाक खुदा यसु नासरी, जितने लोगों ने हमें जूम लिंक के वसीला से हमें ज्वाइन किया, आज इनके घरानों में आपका यसु नासरी बरकत ठहर जाए, इनकी जिंदगियों में आपका रिवाइवल आए यसु नासरी, ताकि आपको जाने और पहचाने यसु नासरी, और ये दुनिया की इंतहा तक आपके गवाह ठहरे। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। पाखरू खुदा यसु नासरी, अपना दहना हाथ बढ़ा देना यसु नासरी, आज अपना आसमान हमारे लिए खोल देना यसु नासरी। हम जितनी देर आपकी पाक हजूरी में रहे यसु नासरी, आपका आसमान हमारे लिए खुला रहे और जमीन खामोश रहे। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। पाखरू खुदा यसु नासरी, आज आपके बंदा को, आपके आवाज को आपकी हजूरी में ले आती हूँ। पाखरू खुदा, जब आपका बंदा हमसे हम कलाम हो तो यसु नासरी, अपने बंदा का मुंह बन जाना यसु नासरी, उन्हें लफ्जों की तरतीब बता कर देना यसु नासरी जी, ताकि आप यसु नासरी जी जो भी लोगों को गाइड करे यसु नासरी, जो भी सिखाएं इनकी जिंदगियों के मुताबिक हो यसु नासरी, और आपको शख्सी नजात दहिंदा कबूल करने का वसीला बने। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। पाखरू खुदा, आज के यसु नासरी, हमारा गाना बजाना आपके हजूर बखूर की मानित पहुंचे। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। आसमानी खुदा यसु नासरी, हमें तौफीक देना कि हम आपकी बादशाही के वारिस ठहरे यसु नासरी। हम अपने गुनाहों और खताओं के यसु नासरी तरक करते हो आपकी हजूरी में यसु नासरी आए, और आपके पीछे हो लिए यसु नासरी, ताकि हम आपके शागिर्द ठहरे। पाखरू खुदा, मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। पाखरू खुदा, हमें छूना, बड़ी बरकत देना। मैंने जो कुछ मांगा बड़े ईमान से पाया, कि उस मसीह के कादर नाम में मांगते और बड़े ईमान के साथ पा लेते हैं। खुश आमदीद कहते हैं। और मेरा ईमान है कि हमारा खुदावंद अपने पूरे जलाल और पूरी बरकत और रहमत से आज हमारे साथ हैं। कलाम मुकद्दस में से जो बात आज हमने पढ़ी है, और मैं चाहता हूं कि हम उसकी तरफ आज जरा गौर करें। जो टाइटल आपने देखा होगा, हमने लगाया कि एक ले लिया जाएगा और एक छोड़ दिया जाएगा। एक ले लिया जाएगा और एक छोड़ दिया जाएगा। उस पर हम आज कलाम मुकद्दस की रोशनी में बात करने वाले हैं। कलाम मुकद्दस के मुताबिक हम ये जानते हैं कि आज आखिर जमाना है, आखिर जमाना है, और इसलिए यस्सु मसीह हमें यह कहता है कि हम यस्सु मसीह की आमद के लिए हर वक्त तैयार रहें। ना सिर्फ हम, बल्कि हम अपने घरानों को, अपने अजीजों को, फैमिलीज को, दोस्तों को भी उसके लिए तैयार रखें। यस्सु मसीह की ये दूसरी आमद है। ये कलाम मुकद्दस का एक अहम मजमून है, और आपकी, मेरी और तमाम मसीहों की ये एक मुबारक उम्मीद है। हम सब जो मसीह हैं, हम यस्सु मसीह की दूसरी आमद के मुंतजर हैं, ताकि हम यस्सु मसीह के साथ, उसके साथ हो सके। लेकिन जब हम कलाम मुकद्दस में से खास तौर पर मत्ती की अंजील और उसके 24वें बाब को देखते हैं, तो खुदावंद यस्सु मसीह अपने शागिर्दों को, जब वो खुदावंद यस्सु मसीह की दूसरी आमद के बारे में उससे सवाल करते हैं, उसकी अबदी बादशाही के बारे में सवाल करते हैं, तो खुदावंद यस्सु मसीह उन्हें कहता है, खबरदार कोई तुमको गुमराह ना करे। अगर हम ये खासतौर मत्ती की इंजील के 24वें बाब की 5वीं और 6ठी आयत देखें, तो वहां से मैं पढ़ रहा हूं, और मैं चाहता हूं कि हम बाइबल मुकद्दस की ये आयात जो है अपने पास रखें, ताकि हम देखते जाएं कहां से हम पढ़ रहे हैं। मत्ती की इंजील 24वां बाब और उसकी 5वीं और 6ठी आयत पढ़ने लगे। लिखा, क्योंकि लेट्स रीड फ्रॉम वर्स 4। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि कोई तुमको गुमराह ना करे, क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूं, और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे। जरा गौर फरमाएं, कहता है बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूं। यानी यीशु मसीह ये फरमाता है कि यीशु मसीह की दूसरी आमद को लोग फॉल्स तौर पर भी लोगों के सामने पेश करेंगे।
कलाम मुकद्दस में जब हम इस बात को देखते हैं तो आगे चल के हुए देखते हैं कि यस्सु मसीह की आमद के बारे में जब हम देखते हैं तो दूसरा ग्रंथियों 11 बाब की 12 और 13 आज में जब हम देखते हैं तो वहां कलाम मुकद्दस में यस्सु मसीह का खादम पौलुस रसूल कहता है कि यस्सु मसीह की आमद को इब्लीस जो है वो नूरानी फरिश्ते के तौर पर बनकर भी ज़ाहिर कर सकता है, ज़ाहिर हो सकता है। तो फिर हमें गौर से बड़ी तवज्जो के साथ बड़ी गहरे मुतालिया के साथ अपने ईमान को मजबूत करना है इस बात के लिए कि खुदावंद यस्सु मसीह जो है वो जो जल्द आने वाला है और जिसकी दूसरी आमद है उसके बारे में यस्सु मसीह के बाइबल मुकद्दस में क्या तालीम है। मैं पिछले हफ्ते एक जो स्टडी कर रहा था, देख रहा था, तो एक बात जो मुझे अक्सर मेरे दिलो दिमाग में मुझे डिस्टर्ब करती है और मैंने उसके बारे में काफी पढ़ा देखा कि ये भी एक तालीम सिखाई जाती है कि यीशु मसीह आएगा और वो खुफिया तौर पर कलीसिया को उठा लेगा, सीक्रेट रैप्चर होगा और फिर उसके बाद 7 साल मुसीबत के, दुखों के, आखिरी 7 तफात के होंगे, उसमें दोबारा मौका होगा और फिर यीशु मसीह जलाल के साथ आएगा और जमीन पर अपनी 1000 साला बादशाही जो है ना उसको कायम करेगा। मैं आज इसकी पूरी डिटेल में कि कहाँ से ये शुरू हुई, कैसे है, ये नहीं जानना चाहता, लेकिन मैं ये देखना चाहता हूं कि क्या वाकया ही यीशु मसीह जो हैं क्या वो इस तरह आएंगे खुफिया तौर पर और खुफिया तौर पर कलीसिया को उठा लेंगे और फिर जमीन पर लोग जो हैं कंटिन्यू रहते रहेंगे और फिर उसके बाद वो जलाल के साथ आकर जमीन पर अपनी बादशाहत को वो कायम करेगा। और क्या ऐसा तालीम बाइबल मुकद्दस में हमें नजर आता है? लेट्स लुक एट द बाइबल की आयात को देखें और मैं चाहूंगा कि जब मैं आयात को बोलता हूं आप भी मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में से निकाल लें और हम देखेंगे। कलाम मुकद्दस में जो पहली बात हमने देखी अभी जो हम देख रहे हैं, गौर कर रहे हैं, उसमें लिखा है कि यीशु मसीह का आना जो है उसको फाल्सिफाइड भी किया जाएगा, यानी उसको झूठ भी बनाया जाएगा और उसको झूठे नबी और झूठे पैगंबर भी जो है उसको सिखाएंगे और बहुत सारे लोग झूठे तौर पर नबी बनने की भी, यीशु मसीह बनने की भी कोशिश करेंगे। ये बाइबल मुकद्दस का हवाला यहाँ देखते हैं मत्ती की इंजील 24 बाब की 4 और 5 है जो मैंने अभी पढ़ी। 24 बाब की 11 आयत पढ़े तो वहां यीशु मसीह फिर कहता है, लिखता है, मैं पढ़ने लगा हूं, और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे। फिर 24 बाब की 24वीं आयत जो है वहां लिखता है, क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम दिखाएंगे कि अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर लें। क्या लिखा है? बहुत सारे झूठे नबी और झूठे मसीह उठ खड़े होंगे और अखीर जमाना की बात हो रही है। ये जो सियाको सबाक हम देख रहे हैं ये अखीर जमाना के साथ देख रहे हैं। अखीर जमाना में ऐसे भी होंगे और उठ खड़े होंगे और बड़े अजीब काम दिखाएंगे और ये कहेंगे कि मसीह ये है या वो है और यहाँ है। ठीक है जी, आगे देखते हैं हम मत्ती ही की इंजील को जब हम इसके सियाको सबाक को देखते हैं तो उसके 24 बाब की 27वीं आयत को देखेंगे। हम यहां ही आगे थोड़ा सा जाएंगे, आपको लिखा है मिलेगा, ये लिखा है, क्योंकि जैसे बिजली पूरब से कूदकर पश्चिम तक दिखाई देती है वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। यीशु मसीह की दूसरी आमद के बारे में यहां यीशु मसीह खुद फरमाते हैं कि जैसे आसमान पर बिजली जो है वो नजर आती है और वो एक जब चमकती है तो दूर तक हर तरफ नजर आती है, कहता है वैसे ही पूरब से पश्चिम तक नजर आती है, वैसे ही इब्ने आदम का आना हो। तो ऐसे लुक एट अगली 2 आयत को देखते हैं, इसकी 30वीं और 31वीं आयत को देखते हैं। लिखा है, और उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई दे और उस वक्त जमीन की सब कुव्वतें कौमें छाती पीटेंगी
اور ابن آدم کو بڑی قدرت اور جلال کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھیں گے۔ اور 31ویں آیت، اور وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور وہ اس کے برگزیدوں کو چاروں طرف سے آسمان کے اس کنارے سے اس کنارے تک جمع کریں گے۔ جی، جب یسوع مسیح آئے گا، یہاں ہمیں یوں لگ رہا ہے کہ ایک بہت ہی ہنگامہ خیز وقت ہوگا کہ آسمان کی اور زمین کی قوتیں جو ہیں ہلائی جائیں گی، یہاں لکھا ہے، اور قومیں چھاتی پیٹیں گی، اور لکھا ہے وہ بڑی قدرت اور بڑی جلال کے ساتھ آسمان کے بادلوں کے ساتھ اتر آئے گا۔ اگر ہم 36 اسی چیپٹر کی 36ویں آیت دیکھتے ہیں تو وہاں کا لکھا ہے جب یسوع مسیح آئے گا تو اس کے بارے میں لکھا ہے، لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا، صرف باپ۔ ذرا غور کر، لکھا ہے یسوع مسیح کی دوسری آمد لازم ہے، اہم ہے، ہوگی، اور یہ بڑی شور و گل کے ساتھ اور بڑے نشانوں کے ساتھ ہوگی، لیکن کہتا ہے کہ جب وہ ہوگی تو اس گھڑی کے بابت کوئی نہیں جانتا، صرف خدا کو پتا کہ وہ کون سا وقت ہے کہ کب یسوع مسیح آئے گا۔ جب میں کراچی میں کشمیر کالونی میں پادری تھا، جہاں سے پاسٹر ایڈون صاحب ہمارے ساتھ ہیں، تو ایک دوپہر کو میں اپنے گھر میں تھا، تیاری کر رہا تھا ایوننگ کے لیے، وزیٹیشن کے لیے جانے کے لیے، تو ایک بندہ مجھ سے ملنے کے لیے آ گیا اور مجھے کہتا ہے کہ جی میں نے آپ سے ملنا ہے، اور میں نے کہا جی بتائیں۔ میں نیچے اترا، اس سے بات چیت کی، تو مجھے کہتا ہے کہ جی مجھے یہ پتہ کرنا ہے کہ یسوع مسیح کب آئے گا، کون سا دن ہے، ڈیٹ ہے۔ تو میں تھوڑی دیر رکا، خاموش رہا، اور پھر میں نے اسے کہا کہ میری دانشت کے مطابق یسوع مسیح ضرور آئے گا، یہ کلام مقدس کا فیصلہ اور کلام مقدس کی تعلیم ہے، لیکن یسوع مسیح کس دن، کس گھڑی اور کس وقت آئے گا اس کا مجھے نہیں علم، اس کا مجھے نہیں علم، وہ تو خود خدا جانتا ہے کہ کب وقت پورا ہوگا اور کب وہ آئے گا، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ یہ اخیر زمانہ ہے، اور یہی بات میں ابھی بھی آپ کے ساتھ یہاں کر رہا ہوں کہ یہ اخیر زمانہ ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ کب یسوع مسیح آئے گا، کون سا وقت ہوگا، لیکن یسوع مسیح کا آنا لازم ہے۔ اب ہم ایک اور بڑی اہم بات جو ہے وہ دیکھنے لگے ہیں، جو ہمارے ٹاپک کی طرف ہمیں لے کے جائے گی، اور وہ ہے خاص طور پر متی ہی کی انجیل کے 24ویں باب کی ہم 37 سے آگے پڑھیں گے۔ لکھا ہے جیسا نوح کے دن میں ہوا ویسے ہی ابن آدم کے آنے کے دن میں ہوا، کیونکہ جس طرح طوفان سے پہلے کے دن میں لوگ کھاتے پیتے اور بیاہ شادیاں کرتے، اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا، اور جب تک نوح آ کر ان سب کو بہا نہ لے گیا ان کو خبر نہ ہوئی، جب تک طوفان آ کر ان سب کو بہا نہ لے گیا ان کو خبر نہ ہوئی، اسی طرح ابن آدم کا آنا ہوگا۔ ذرا غور کریں، یہاں یہ تصور دیا جاتا ہے کہ جیسے یہاں لوگ کام کاج کر رہے تھے، اپنی زندگی میں مصروف تھے، اور جو ہے نا راست باز اٹھا لی گئے۔ یہاں جو بات لکھی ہے ذرا غور کرنے، لکھا ہے کہ نوح اور دوسرے لوگ اپنی روزمرہ زندگی میں مصروف تھے، لیکن نوح خدا کے کلام کے مطابق کشتی بنانے میں تیار تھا، اور وہ جب کشتی میں آ گیا اور جب وقت ہوا تو خدا نے طوفان بھیجا اور لوگ ختم ہو گئے۔ اب دیکھیں یہاں جو بچتا ہے وہ نوح ہے، جو ختم ہو جاتے ہیں وہ کون ہے؟ وہ لوگ ہیں۔ بقیہ جو ہے وہ نوح ہے، یہ بات بھی یاد رکھیں۔ یہاں جو رہ جاتا ہے، وہاں جو اٹھائے جانے والے میں جو رہ جاتا ہے، ہم کہتے ہیں کہ وہ کون ہے؟ وہ گناہگار ہیں، نہ کہ یہاں کہتے ہیں کہ نوح بچایا جاتا ہے اور پھر اس سے خدا آگے لے کے جاتا ہے۔ دوسری بات یہاں دیکھیں گے ہم خاص طور پر، یہاں ایک اور چیز جو دیکھنے والی ہے اور غور کرنے والی ہے، نوح کے دور میں دو طرح کے گروپ تھے، دو طرح کے گروپ ہیں۔ ایک تو نوح جو راست باز گنا گیا، پیدائش کی کتاب 6 باب اور اس کی 8ویں آیت میں دیکھیں، 8ویں 9ویں اور 10ویں آیت میں دیکھا کہ خدا کی نظر میں وہ مقبول ٹھہرا اور وہ راست باز شخص تھا۔ ایک تو راست باز لوگ، جیسے کہ جو راست باز لوگ ہیں کلام مقدس میں، جو ایماندار لوگ ہیں کلام مقدس میں، انہیں خداوند کے فرزند کہا گیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اگر آپ کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل 1 باب اور 12ویں آیت دیکھیں تو وہاں لکھا گیا ہے جو ایمان لائے تو وہ خدا سے پیدا اور وہ ان کو خداوند کے فرزند کہتا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اس کے علاوہ جو ایمان نہیں لائے
کلام مقدس میں لکھا کہ وہ شریر ہیں اور وہ شریر کے فرزند ہیں۔ اگر ہم کلام مقدس میں یوحنا ہی کی انجیل کے 8ویں باب کی 43ویں اور 44ویں آیت دیکھیں تو وہاں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ لیٹس لک ایٹ دیٹ ون۔ یوحنا کی انجیل 8واں باب اس کی 43 اینڈ 44 کیا لکھا ہے؟ اس کی 44 میں پڑھنے لگا ہوں۔ تم میری 43 سے، تم میری باتیں کیوں نہیں سمجھتے؟ اس لیے کہ میرا کلام سن نہیں سکتے۔ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے ہو۔ وہ شروع ہی سے خونی ہے اور سچائی پر قائم نہیں رہا، کیونکہ اس میں سچائی نہیں۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنے ہی سے کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے بلکہ جھوٹ کا باپ ہے۔ یہاں میں جو بات کہنا چاہتا ہوں، جو ابلیس کے لوگ ہیں ان کو ابلیس کے فرزند کہا گیا۔ یہاں دو گروپ اور گروہ بنا دیے گئے ہیں۔ یہاں جب ہم دیکھتے ہیں نوح اور اس کے لوگ تو دو گروپ۔ خدا کی نظر میں ہمیں جو چیز سمجھنے کی ضرورت ہے، خدا کی نظر میں دو طرح کے ہی لوگ ہیں، یا تو ایماندار راست باز ہیں یا پھر وہ گناہ گار اور وہ بدکار ہیں اور وہ ابلیس کے شکنجے میں ہیں۔ اس کے مڈل میں کوئی بھی اور جماعت نہیں ہے۔ یہاں دو گروہ کی جب بات کرتے ہیں تو وہ نوح جو ہے وہ راست باز ہے۔ نوح جو ہے وہ راست باز ہے، اور نوح جب راست باز ہے تو نوح خدا کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہے اور خدا اسے بچا لیتا ہے۔ یہاں جب ہم اس بات کی بات کرتے ہیں، یہاں ہم نے بات کی کہ نوح جو ہے وہ لے لیا گیا اور دوسرے جو ہے وہ مار دیے گئے۔ ہم اسی حوالے کو دوبارہ پڑھیں گے، متی کی انجیل کے 24 باب میں آتے ہیں، اور ہم نے یہاں پڑھا کہ آگے ہم پڑھنے لگے ہیں اس کے 40ویں آیت، لیکن اس وقت دو آدمی کھیت میں ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا۔ دو عورتیں چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی اور دوسری چھوڑ دی جائے گی۔ کیا بات کر رہا ہے اس وقت؟ یعنی کہ جب آپ 39ویں آیت کو دیکھیں گے تو بات ہو رہی ہے یسوع مسیح کے آمد پر۔ یسوع مسیح کی آمد پر کہتا ہے کہ دو آدمی کھیت میں کام کر رہے ہیں، اور ایک لے لیا جائے گا، ایک چھوڑ دیا جائے گا۔ دو گروہ ہیں، ایک لے لیا جائے گا، ایک چھوڑ دیا جائے گا۔ یا دوسری بات میں چاہتا ہوں کہ ہم سمجھیں کہ جب کھیت ہے، تو جب ہم متی کی انجیل کے 13ویں باب کو پڑھتے ہیں تو کھیت کہا گیا ہے دنیا ہے، اور اس میں کام کرنے والے خدا کے لوگ ہیں، ہے نا، جن کو خدا نے مقرر کیا کہ وہ کام کریں۔ اب سب ہی جتنے لوگ خدا نے تخلیق کیے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، لیکن لیے وہ جائیں گے، وہاں لکھا گیا ہے جو گیہوں ہیں، لیکن جو کڑوے دانے ہیں وہ نہیں لیے جائیں گے، وہ چھوڑ دیے جائیں گے۔ ایک کلام مقدس میں یہاں جب ہم بات کرتے ہیں دو عورتیں، عورت کلام مقدس میں کلیسیا کی تشبیہ ہے۔ کلیسیا عورت کلام مقدس میں کہا گیا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں دو عورتوں کا ذکر ہے۔ متی کی انجیل کے 25 باب میں بھی 10 کنواریوں کا ذکر ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب ہم دو عورتوں کا ذکر دیکھتے ہیں تو ایک لکھا ہے جو 12ویں چیپٹر میں، جس کو انہوں نے کہا کہ راست باز ہے، سے کہا کہ اس کے سر پر 12 ستاروں کا تاج ہے نا، جو کہا کہ وہ سچائی اس میں سے ہے اور نور اور روشنی ہے، اور وہ جو بیٹا جنے گی اور جس پر ابلیس جو ہے حملہ کرے گا اور اسے ختم کرے گا۔ یعنی کہ وہ عورت جو کہ یسوع مسیح کی بات کر رہے ہیں، اور پھر وہ کلیسیا جو خداوند کے کلام کو لے کر آگے چلے گی۔ لیکن جب ہم 17ویں باب میں دیکھتے ہیں تو لکھا کسبی ہے۔ کسبی کون ہوتی ہے؟ جسے ہم کہتے ہیں بدکار، زناکار عورت، جسے کیا جس نے اپنی حرام کاری کی میں جو ہے تمام قوموں کو۔ اب یہ حرام کاری کیا ہے؟ غلط تعلیمات جو وہ لیتی اور کہتی ہے۔ اب کہتے ہیں کہ ایک جو ہے اور اس کی اولاد جو ہے بچائی جائے گی، جبکہ دوسری اور اس کی اولاد جو ہے وہ پوری طور پہ ختم کر دی گئی۔ جب ہم یہاں اس کو اس حوالے سے دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں دو عورتیں چکی پیس رہی ہیں، کام کر رہی ہیں۔ چکی پیسنا کیا ہے؟ وہ آٹا بنا رہی ہیں، روٹی بنانے کے لیے تیاری کر رہی ہیں، اور وہ کیا ہے؟ خداوند کا کلام ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک لے لی جائے گی اور ایک چھوڑ دی جائے گی۔ کام تو شاید وہ سب وہی کر رہے ہیں، لیکن وہ لیے جائیں گے جو مکمل طور پر سچائی کے ساتھ خداوند میں آگے جا رہے ہیں۔ تو یہاں ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں ایک یہ بات، کون لے لیا جائے گا؟ وہ جو کہ خداوند کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں، اور جنہوں نے ایمان کے ساتھ وہ بالکل خداوند میں تیار ہیں۔ کلام مقدس میں ہم دیکھا کہ یسوع مسیح جو ہے، جو ہمارا خداوند ہے، وہ جب آئے گا تو کیا ہوگا؟ لیٹس لک ایٹ دیٹ آلسو۔ کلام مقدس میں ایک
اور بات دیکھیے, میں تھوڑا سا اس بات کی طرف بھی جانا چاہتا ہوں اور پھر ہم اس طرف آئیں گے. کلام مقدس میں یہاں متی کی انجیل میں اور اس کے 42 کے 44ویں آیت میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جب یسوع مسیح آئے گا نا, بس جاگتے رہو کیونکہ تم نہیں جانتے کہ تمہارا خداوند کس دن آئے. لیکن یہ جان رکھو کہ اگر گھر کے مالک کو معلوم ہوتا کہ چور رات کے کون سے پہر آئے گا تو جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقب نہ لگانے دیتا. اس لیے تم بھی تیار رہو کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا. یہاں جو چور کی طرح آنا ہے یہ اچانک سڈن آنا ہے. ٹھیک ہے, ہم جانتے ہیں کہ ہمیں علم نہیں کہ کب چور آئے گا اور ہمارے گھر میں کب گھس جائے گا اور وہ چھپ کر کے بھی آئے گا. لیکن یہاں جو بات خاص طور پر لکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اچانک اور سڈن آئے گا جب ہم توقع بھی نہیں کر رہے ہوں گے. یہی بات ہم جب کلام مقدس میں دوسرا پطرس 3 باب کی 10 دیکھیں گے تو وہاں بڑے واضح میں لکھا ہے بات. میں چاہتا ہوں کہ دوسرا پطرس 3 باب اور اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے لیکن خداوند کا دن چور کی طرح آ جائے گا. اس دن آسمان بڑے شور و گل کے ساتھ برباد ہو جائیں اور اجرام فلک حرارت کی شدت سے پگھل جائیں گے اور زمین اور اس پر کے کام جل جائیں گے. صرف ہمیں اتنی نہیں پڑھنی جو کہ تھوڑا سا آج کا حصہ ہے کہ خداوند چور کی طرح آ رہا ہے. ہمیں یہ پوری آیت پڑھنی ہے کہ جب خداوند آئے گا تو کیا ہوگا, شور و گل کے ساتھ آسمان بھی ختم ہوگا اور اجرام فلک بھی پگھلیں گے اور زمین اور اس کے کام ہم جو ہیں وہ مٹ جائیں گے. یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ایک چیز جو ہے ماں سوائے راست باز لوگوں کے ہر چیز ختم ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, ہمارا خداوند آئے گا اور آگ اس کے آگے آگے بسم کرتی جائے گی. زبور 50 کی 3 آیت میں لکھا ہوا ہے ہمارا خداوند آئے گا اور آگ اس کے آگے آگے بسم کرتی جائے گی. یہاں بھی کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب وہ آئے گا تو اس کے منہ کی تلوار سے, اور جب وہ آئے گا دوسرا تسنیکیوں اس کا 2 باب اس کی 8ویں اور 9ویں آیت میں لکھا ہے کہ وہ ان کو تباہ و برباد کرے گا جو ناراض تھا. جب ہم ان باتوں کو دیکھ رہے ہیں کلام مقدس میں تو یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ یسوع مسیح کا آنا اچانک ہے, اور جب اچانک آنا ہے تو یسوع مسیح جب آئے گا تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ صرف خفیہ طور پر لوگوں کو نہیں اٹھا لے گا اور خفیہ طور پر نہیں آئے گا. کلام مقدس سوفر یہ کہہ رہا ہے کہ یسوع مسیح کا آنا ہر ایک کی نظر میں ہوگا, ہر کوئی دیکھے گا جو زمین پر ہوں گے. اور یسوع مسیح کا آنا یہ کہتا ہے کہ اجرام فلک اور زمین پر ہلچل ہوگی اور ہر طرف تباہی بربادی ہوگی. صرف راست باز خداوند خود آ کر لے کر جائے گا. اعمال کی کتاب کے 1 باب کی 9 سے 11 آیت میں جب خداوند یسوع مسیح آسمان پر اٹھایا گیا تو اگر یہی یسوع جس کو تم نے آسمان پر جاتے ہوئے دیکھا ہے اسی طرح پھر واپس آئے گا جس طرح تم اس کو آسمان پر جاتے ہوئے دیکھتے ہو. کلام مقدس میں جب ہم یہ باتیں دیکھ رہے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ چند اور باتیں ہم اسی کے ساتھ ریلیٹنگ کرتے ہوئے دیکھیں. کلام مقدس میں مکاشفہ کتاب کے 1 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے جب یسوع مسیح آئے گا تو ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی اور جنہوں نے اسے چھیدا تھا وہ بھی دیکھے گی. کلام مقدس میں لکھا ہے جب یسوع مسیح آئے گا تو لکھا ہے کہ مردے جو ہیں وہ زندہ کیے جائیں. اگر آپ 1 کرنتھیوں 15 باب 22 سے 23 دیکھیں تو وہاں بھی بات یہ لکھی ہوئی ہے. لیکن جب آپ 1 تسنیکیوں 4 باب اس کی 15 16 اور 17 دیکھیں گے تو وہاں میں آپ کے ساتھ اس بات کو پڑھنا چاہتا ہوں. 1 تسنیکیوں 4 باب اور اس کی 15 آیت سے لکھا ہے چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے سوئے ہوں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے. پہلی بات یہاں ذرا غور کر لیں, وہ کہتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح آئے گا تو نہ صرف زندہ راست باز اٹھائے جائیں گے بلکہ وہ جو سو گئے ہیں یعنی کہ جو مر گئے ہیں وہ بھی اٹھیں گے. آگے دیکھیں کب کیا ہوگا, کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتہ کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا, اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے اس کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے. ذرا غور کریں, کہتے ہیں پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے وہ جی اٹھیں گے اور پھر جو ہم زندہ باقی ہوں گے اسی وقت بادلوں پر سب اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کرے. کلام مقدس یہ بڑی واضح طور پر کہتا ہے کہ جب یسوع مسیح آئے گا تو قیامت ہوگی. جب یسوع مسیح آئے گا تو قیامت ہوگی.
मुर्दे जिंदा किए जाएंगे। जब यीशु मसीह आएगा तो हम एक पल में, एक दम में, एक लम्हे में फानी से गैर फानी हो जाएंगे और फिर हम उठाए जाएंगे। जब यीशु मसीह आएगा तो कलाम मुकद्दस में, मुकाशवा की किताब कहती है उसके 16वें बाब में कि ये तमाम जो नाराज हैं वो कहेंगे, ए नदी नालों, ए पहाड़ों, ए गारो, हम पर गिर पड़ो और हम अब बड़े के गजब से बचा लो। जब हम मुकाशवा की किताब के 19वें बाब को पढ़ते हैं तो लिखा है वो लातदाद फरिश्तों, अनगिनत फरिश्तों के साथ आसमान से उतर आएगा ताकि अपने लोगों को अपने साथ, कलाम मुकद्दस में जो बातें, जो एविडेंस हम सो फर देख रहे हैं, वो ये कहते हैं कि मेरा और आपका खुदावंद आएगा। हमें इस बात का इल्म नहीं कि कब आएगा, लेकिन हमें यह जरूर इल्म है कि जब वो आएगा तो वो खामोश नहीं रहेगा, आग उसके आगे आगे बसम करती। जब वो आएगा तो लिखा है कि आसमान की कुव्वतें हलाई जाएंगी। जब वो आएगा तो जमीन की कुव्वतें हलाई जाएंगी। जब वो आएगा तो मुर्दों को जिंदा करेगा और रास्तमा जिंदों को फानी से गैर फानी करेगा और अपने साथ आसमान पर ले जाएगा। फिर लिखा है जब वो आएगा तो हर एक आंख उसे देखेगी, यहां तक कि जिन्होंने छेदा था वो भी उसे देखेंगे। और फिर लिखा है कि वो अपने रास्तबाजों लोगों को अपने साथ आसमान पर ले जाएगा। मुकाशवा की किताब के 20वें बाब को मैं पढ़ना चाहता हूं क्योंकि ये बड़ा जरूरी चीज है जहां मैं चाहता हूं कि गौर करें। लिखा है क्योंकि जो बात हम सीखते हैं, जो सिखाई जाती है कि जी 7 साल की, जो मैं उसमें बात नहीं कर रहा, आज उसको नहीं छेड़ रहा, 7 साल रैप्चर्स के बाद जो होते हैं वो ज़ेरसानियों के हैं, माफी तौबा की बात है। और फिर उसके बाद फिर खुदा यीशु मसीह आएगा और जमीन पर वो अपनी बादशाह कायम करेगा। क्योंकि मुकाशवा की किताब जो है वो खुदा यीशु मसीह की दूसरी आमद का वो जमा जब 1000 साल जुर्माना शुरू होता है, वो 20वें बाब में रिकॉर्ड करती है, वो देखने लगे। मैं यहां आपके सामने पढ़ने लगा हूं मुकाशवा की किताब और उसका 20वां बाब। फिर मैंने एक फरिश्ता को आसमान से उतरते देखा जिसके हाथ में अथाह की कुंजी और एक बड़ी जंजीर थी। उसने उस अज़दा यानी पुराने साम को जो इब्लीस और शैतान है पकड़कर 1000 बरस के लिए बांधा और उस अथाह में डालकर बंद कर दिया और उस पर मोहर कर दी ताकि वो 1000 बरस के पूरे होने तक कौमों को फिर गुमराह ना करे। इसके बाद जरूर है कि थोड़े अरसा के लिए खोला जाए। 24 आयत। फिर मैंने तख्त देखे और लोग उन पर बैठ गए और अदालत उनके सुपुर्द की गई और उनकी रूहों को भी देखा जिनके सर यस्सु की गवाही देने और खुदा के कलाम के सबब से काटे गए थे और जिन्होंने ना उस हवान की परस्त की थी और ना उसकी बुत और उसके बुत की और ना उसकी छाप अपने माथे और अपने हाथों पर ली थी। वो जिंदा होकर 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करते रहे और जब तक 1000 बरस पूरे ना हुए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए। पहली क़यामत ये है। क्या कहते हैं कि पहली क़यामत में लोग जिंदा होंगे और 1000 साल तक खुदावंद के साथ आसमान पर बादशाही करेंगे। लिखा है मुबारक और मुकद्दस वो हैं जो पहली क़यामत में शरीक हैं, ऐसों पर दूसरी मौत का कुछ इख्तियार नहीं, बल्कि वो मसीह और खुदा के काहिन होंगे और उसके साथ 1000 बरस तक बादशाही करेंगे। और हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि खुदा यीशु मसीह कहता है कि मैं आऊंगा और तुम्हें अपने साथ ले लूंगा। जहां यूहन्ना की इंजील 14 बाब की मैं 2 और 3 आयत को कोट कर रहा हूँ। लिखा है खुदा यीशु मसीह जब आएगा, जब हम पहला तस्नीकी 4 बाब को पढ़ रहे हैं और उसकी 15 से 17 आयत हमने देखी है, कहता है वो मुर्दों को भी जिंदा करके और जिंदों को भी बदल के अपने साथ आसमान पर ले जाएगा। और क्या लिखा है कि वो आसमान पर होगा। जब कलाम मुकद्दस को ये देख रहे हैं तो लिखा है कि खुदावंद जमीन पर के रहने वाले लोगों को खत्म कर देगा और 1000 साल इब्लीस जमीन पर कैद में रहे। और जब जमीन कैद में रहेगा तो वो किसी को गुमराह नहीं कर सकता क्योंकि जमीन पर कोई भी नहीं। आप यिर्मयाह किताब का 4 बाब देख सकते हैं, 30 से 33वीं आयत में आपको बात मिलेगी। और यहाँ बात लिखा है कि जमीन वीरान और सुनसान होगी और वो 1000 साल के लिए क्या होगा, बांध दिया जाएगा। और जब तक 1000 वर्ष पूरे ना हो चुके तो शैतान कैसे, जब 1000 वर्ष पूरे हो चुके तो शैतान कैसे छोड़ दिया गया और उन कौमों को जो जमीन के चारों तरफ से होंगी यानी जूजो मजूज को गुमराह करके लड़ाई के लिए जमा करेगा और उनका शुमार रेत की बराबर होगा। और लिखा है वो जमीन पर फैल जाएंगे और मुकद्दसों की लश्कर को। यहाँ अब जो बात कर रहा है वो
یسوع مسیح جب نئے یروشلم کے ساتھ آسمان سے، جس کا ذکر 21ویں باب میں ہے، تو وہ آئے گا اور پھر وہاں وہ کہتے ہیں کہ اس کو تباہ، اس کے گرد و انگر پھر خدا آسمان سے آگ اور نازل گندک نازل کرے گا اور ان کو تباہ اور برباد کرے گا، جو ختم کر دے گا۔ یہاں میں چاہتا ہوں کہ ہم اس بات کو ذرا غور سے دیکھیں۔ یسوع مسیح جو کہتا ہے کہ ایک لے لیا جائے گا اور ایک چھوڑ دیا جائے گا۔ جو لے لیے جائیں گے وہ خدا کے مقدس اور راست باز لوگ ہیں جو خدا کے ساتھ جائیں گے، اور جو چھوڑ دیے جائیں گے ہم نے دیکھا کہ وہ ابلیس میں ہیں اور پھر وہ ایمان میں نہیں رہے اور وہ کیا ہوں گے، وہ تباہ و برباد ہوں گے، ختم ہو جائیں گے۔ عزیزو دوستو، کلام مقدس بڑے واضح طور پر کہتا ہے کہ یسوع مسیح ایمانداروں کو لینے کے لیے آ رہا ہے، اور جب وہ آئے گا نہ تو چھپ کر، نہ کہیں جگہ پر، ایسی جگہ پر جہاں ہم کہیں کہ وہاں آ گیا وہاں آ گیا ہے، نہ، جب وہ آئے گا تو آسمان سے پورے جلال کے ساتھ، آسمانی بجلیوں کے ساتھ، نرسنگے کی آواز کے ساتھ آئے گا اور مردوں کو زندہ کرے گا۔ یہ ایک ویزیبل ہے، نظر آنے والی چیز ہے، یہ سنائی دینے والی چیز ہے، یہ محسوس کی جانے والی چیز ہے، اور فطرت کی ساری چیزیں خدا ہلائے گا تاکہ وہ اپنے لوگوں کو آسمان پر لے جائے، اور جو زندہ ہوں گے، جو ناراض ہوں گے، وہ اس وقت ختم ہو جائیں گے، مر جائیں گے، لیکن ان کو 1000 سال کے بعد، جیسا کہ جہاں کلام مقدس میں لکھا ہے کہ باقی مردے جو ہیں وہ 1000 برس کے بعد کیا ہے، زندہ کیے جائیں گے، تو وہ پھر زندہ کیے جائیں گے تاکہ ابدی ہلاکت میں جا سکیں۔ تو عزیزو، میرا خداوند، آپ کا خداوند، ہم سب کا خداوند جلد آ رہا ہے، اور وہ اس لیے آ رہا ہے کہ ہمیں اپنے ساتھ آسمان پر لے جائے، لیکن جب وہ آئے گا تو چھپ کر نہیں، بلکہ ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی۔ میں تو اس کا منتظر ہوں کہ وہ جلد آئے اور میں اس کے ساتھ جاؤں، اور میرا ایمان ہے کہ ہم بھی اس کے منتظر ہیں کہ وہ جلد آئے اور ہم اس کے ساتھ آسمان پر جا سکیں۔ خدا آپ کو، مجھے اور ہم سب کو برکت دے۔